محرم کے موقع پر تازیوں کو الگ الگ طریقے سے بنایا جاتا ہے جس میں کاغذ لکڑی اور دیگر سامان کے علاوہ کئی چیزیں استعمال کی جاتی ہیں لیکن کانپور میں ایک انوکھے طرز کا تازیہ گزشتہ 50 سالوں سے بنایا جاتا ہے تازیہ بنانے والوں کا دعویٰ ہے کہ اس تازیہ کو جو کہ دانوں کو بو کر اسے اگا کر تازیہ تیار کیا جاتا ہے اس کا اہتمام کانپور کے میدہ بازار کے محمد احمد کا خاندان کرتا ہے اور بات شیو سینا بی جے پی کی شیو سینا بی جے پی کے درمیان جاری کشمکش پر اپنا رد عمل ظاہر کرتے ہوئے آل انڈیا مسلم لیگ نے شیو سینا کو نشانہ بنایا ہے پارٹی ترجمان عبد الرحمن سی ایچ نے شیو سینا کی دسہرہ ریلی میں ادھو ٹھاکرے کے دادری معاملے پر بیان کو بچاؤ کی سیاست سے تعبیر کیا ہے مسلم لیگ نے کہا کہ اگر دادری کے واقعے پر شیو سینا اتنی سنجیدہ ہوتی تو اسے اخلاق کے قتل کی مذمت میں اتنی دیر کیوں لگ گئی یہ کہ ہندوستان کے عوام جو ہے جاگرود ہو چکی ہے پہلے جیسا نہیں ہے دادری کے جب مسئلہ ہوا تب جو ہے ان کی پارٹی کی کوئی رہنما کی کوئی آواز نہیں سنا ہم نے نہ انہوں نے پارٹی کے اس حادثے کا مذمت کیا سوری یہ حادثہ نہیں یہ ایک سوچی سمجھی سازش تھی دادری کا جو اخلاق کو جو مارا گیا جب انہوں نے سدھیندر کلکرنی کے اوپر خالق پوتا اور انہوں نے دیکھا کہ چاروں طرف سے ان کی مذمت ہو رہی ہے اور جو ریلیشن جو خراب ہوا بی جے پی سرکار اور شیو سینا کے بیچ میں جب جو ہے ان کو اخلاق یاد آتا ہے اور یہ بتاتے ہیں کہ کسی کے منہ پر خالی پوتنا اتنا بڑا مطلب حادثہ نہیں ہے یا مسئلہ نہیں ہے جتنا کہ دادری کا مسئلہ ہوا خاص بات کا سلسلہ جاری رہے گا ایک بریک کے بعد